बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10 अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मेरी तरफ से आपको मुबारकबाद कि आप खैर से क्लास 10 में आ गए हैं। अगरचे ये रिज़ल्ट हमारी तवक्कुआत के बिल्कुल बरअक्स है, लेकिन चलें, अल्लाह ताला के हर काम में बेहतरी होती है, यकीनन इसमें भी हमारे लिए कोई बेहतरी हो। आज से हमारा क्लास 10 की क्लासेस का आगाज़ होता है और इसके लिए हम सबसे पहले इस्लामियात से ही, अल्लाह ताला के बबरकत ज़िक्र से ही, नाम से ही अपने लेक्चर्स का आगाज़ करेंगे। आपके सिलेबस में सूरह अल अहज़ाब और सूरह मुमतहिना शामिल हैं। इसके अलावा अहादीस मुबारक हैं 11 से लेकर 20 तक। इसके अलावा 4 चैप्टर्स हैं। तो आज का हमारा जो पहला सबक है वो सूरह अल अहज़ाब का है। इसी से हम आज इसको पढ़ते हैं। अगर आप देखेंगे तो आपको मेरी बुक पर पेंसिल से कुछ पॉइंट्स नज़र आ रहे होंगे। ये सूरह अल अहज़ाब का तारुफ है जिसको आपने अपनी नोटबुक पर लिखना है। आप सूरह अल अहज़ाब नाम खूबसूरत लिख के नीचे तारुफ की हेडिंग देकर इन पॉइंट्स को लिखेंगे। मशकी सवालात करने से पहले आपने पहला रुकू की हेडिंग देनी है और नीचे अल्फाज मानी करने हैं। उसके बाद आप मशकी सवालात करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम सूरह अल अहज़ाब का तारुफ पढ़ते हैं। सूरह अल अहज़ाब का दूसरा नाम ग़ज़वा खंदक है। ये मद्दी सूरत है। इसके मानी ग्रोह या जमातें हैं। इसके 9 रुकू 73 आयात हैं। ये 21वें 22वें पारे में है। इस तारुफ को आपने अपनी नोटबुक पे सबसे पहले लिखना है और उसके बाद आप अल्फाज मानी लिखेंगे और उसके बाद हम मशकी सवालात की तरफ आएंगे। लेकिन अभी हम सबसे पहले इस रुकू की रीडिंग करेंगे। लेकिन पढ़ाई करने से पहले मैं आपको इस ग़ज़वे का कुछ पस मंज़र बता दूँ। मदीना मुनव्वरा में यहूदियों के 2 कबीले आबाद थे, बनी नज़ीर और बनी कुरैज़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए तो इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दोस्ती कर ली, लेकिन दर पर्दा वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें करते रहे और नाउज़ुबिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की भी साजिश की, जिसमें वो नाकाम हुए और इसी की सज़ा के तौर पर उन्हें मदीना मुनव्वरा से जिला वतन कर दिया गया। इसी जिला वतनी का बदला लेने के लिए उन्होंने कुछ और कबाइल बनी गतफ़ान, बनी असद, बनी मराक अपने साथ शामिल किया और मदीना मुनव्वरा पर 10,000 का लश्कर तैयार करके मदीना पर हमला करने के लिए चल पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इनके हमले की इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा के साथ मिलकर मदीने के गिर्द 5 गज़ चौड़ी 5 गज़ गहरी खंदक खोदने का फैसला किया और ख़ुद भी इसमें खंदक को खोदने में मसरूफ़ हो गए। दिन रात की मेहनत से कुफार के आने से पहले पहले ये खंदक तैयार कर दी गई। जब कुफार मदीना पर हमला करने के लिए आए तो वो इस खंदक को देखकर हैरान रह गए। 20 दिन तक उन्होंने मदीने का मुहासरा किए रखा, लेकिन वो मुसलमानों पर हमला ना कर सके। अगर इनमें से कोई मदीना की तरफ या मुसलमानों पर हमला करने के लिए जाता तो वो खंदक में गिर जाता। इस मौका पर भी मुसलमानों ने फरिश्तों के ज़रिए आंधी और तूफ़ान का एक ऐसा लश्कर भेजा कि जिससे ये कुफार जो हैं वो अपने मकसद में नाकाम लौटे और वो इन्हें खाली हाथ जो है वापस जाना पड़ा, क्योंकि इसमें मुसलमानों के खिलाफ बहुत सी जमातें जो थी, बहुत से ग्रोह जो थे, बहुत सी जमातें जो थी इकट्ठी आई थी हमला करने के लिए मुसलमानों के खिलाफ। इसलिए इसका नाम सूरह अल अहज़ाब रखा गया। अब हम इसको पढ़ेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डरते रहो, वला तुतीअल काफ़िरीन वल मुनाफ़िकीन, और काफिरों और मुनाफिकों का कहना ना मानो। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमन, बेशक अल्लाह ताला जानने वाला और हिकमत वाला है। वत्तबि मा यूहा अलैका मिन रब्बिका, और उस वही की पैरवी करो जो तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ से मिलती है। इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरन, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम अमाल से खबरदार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफार की बातों से बचने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौसला बढ़ाने के लिए आप अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि वो कुछ भी कहते रहे, आप उनकी परवाह ना करें, बस आप उसी की पैरवी करें जो आपके रब की तरफ से आपको हुक्म दिया जा रहा है। व तवक्कल अल्लाह, और अल्लाह पर भरोसा रखें। व कफ़ा बिल्लाहि वकीलन, और अल्लाह ताला बेहतर कारसाज है। वमा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैनि फ़ी जौफ़िही, और खुदा ने किसी आदमी के पहलू में 2 दिल नहीं बनाए। वमा जअला अज़वाजुकुम इल्ला तुज़ाहिरून मिनहुन्ना उम्महातुकुम, और ना ही जिन औरतों को तुम माँ कह बैठे हो तुम्हारी माएँ बनाया। वमा जअला अदियाकुम अबनाउकुम, और ना ही तुम्हारे मुँह बोले बेटों को तुम्हारे हकीकी बेटे बनाया। ज़ालिकुम क़ौलुकुम बिअफ़वाहिकुम, ये सब तुम्हारे मुँह की बातें हैं। वल्लाहु यक़ूलुल हक़्क़, और अल्लाह तो सीधी बात कहता है। व हुवा यहदिल सबील, और वो सीधा रास्ता दिखाता है। मैं इसको दोबारा पढ़ूंगी। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
اتق اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، ولا تطیع الکافرین والمنافقین، اور کافروں اور منافقوں کا کہنا نہ مانو، ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے، واتبع ما یوحی الیک من ربک، اور اس کی پیروی کرو جو تمہیں تمہارے رب کی طرف سے وحی کی جاتی ہے، ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، بے شک اللہ تعالیٰ جو تم کرتے ہو اس سے باخبر ہے، وتوکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ رکھو، وکفی باللہ وکیلا، اور اللہ تعالیٰ بہتر کارساز ہے، وما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، اور اللہ نے کسی آدمی کے پیروں میں دو دل نہیں بنائے۔ مدینہ منورہ میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا محمد فہری، جس کا یہ دعویٰ تھا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے دو دل دیے ہیں، اور وہ کہتا تھا میں انہیں سے سوچتا ہوں، فیصلہ کرتا ہوں، جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے وہ ایک ہی دل ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے دو دل عطا فرمائے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دینے کے لیے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے کسی کے پیروں میں دو دل نہیں بنائے۔ وما جعل ازواجکم الا تظاہرون منہن امہاتکم، اور نہ ہی تمہاری عورتوں کو جنہیں تم ماں کہہ بیٹھے ہو تمہاری مائیں بنایا۔ دور جاہلیت میں ایک رسم یہ بھی تھی جسے اظہار کرنا کہتے تھے کہ اگر میاں بیوی کی لڑائی ہو جاتی تو شوہر اپنی بیوی سے کہتا کہ جاؤ تمہاری پیٹھ میرے لیے میری ماں کی پیٹھ کے برابر ہے، یعنی یہ بات کہہ دینے سے، یہ جملہ ادا کرنے سے ان دونوں کے درمیان جو میاں بیوی کے تعلقات ہیں یا میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ ختم ہو جاتا تھا، وہ اسے ایک طرح کی طلاق سمجھتے تھے۔ لیکن قرآن پاک نے اس سے منع فرمایا، کہا کہ جن عورتوں کو تم ماں کہہ بیٹھے ہو تمہاری ماں نہیں بنایا۔ ماں وہی ہوتی ہے جس نے آپ کو پیدا کیا، بیوی کبھی ماں کا درجہ نہیں دے سکتی، ماں کی جگہ نہیں آ سکتی، اس لیے یہ ایک ایسی فرسودہ رسم ہے جس کا خاتمہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن پاک میں فرمایا کہ تمہاری وہ عورتیں جنہیں تم ماں کہہ بیٹھے ہو تمہاری مائیں نہیں بنایا۔ وما جعل ادعیاءکم ابناءکم، اور نہ ہی تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہارا حقیقی بیٹے بنایا، ذالکم قولکم بافواہکم، یہ سب تمہارے منہ کی باتیں ہیں، واللہ یقول الحق، اور اللہ تو سچی بات فرماتا ہے، وہو یہدی السبیل، اور وہ سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ یعنی کسی کے بچے کو جیسے اڈاپشن ہے، اڈاپٹ کر لینا کسی کے بیٹے کو، اس کے ساتھ اپنا نام لگا لینا، اپنا بیٹا بنا لینا، اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ ادعوہم لآبائہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ادعوہم لآبائہم، کہ ان کو ان کے نام سے، باپ کے نام سے پکارو، کن کو؟ جو لے پالک ہے، جنہیں منہ بولا بیٹا کہا جاتا ہے، ہو اقسط عند اللہ، یہی اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہتر ہے۔ فإن لم تعلموا آباءهم، اگر تمہیں ان کے باپ کا نام معلوم نہیں، فاخوانکم فی الدین وموالکم، تو وہ دین میں تمہارے بھائی اور دوست ہیں، یعنی پھر بھی تم اس کے ساتھ اپنا نام نہیں لگا سکتے۔ ولیس علیکم جناح فیما اخطأتم بہ، اور جو بات تم سے غلطی سے ہو گئی ہے اس میں تم سے کوئی گناہ نہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت زید بن حارثہ کو اپنا منہ بولا بیٹا بنایا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ یہ رسم اتنی عام ہو گئی کہ منہ بولا بیٹا بنانے سے پھر ایسی معاشرتی خرابیاں اور برائیاں پیدا ہونے لگیں کہ اس رسم کو ختم کرنا ہی ضروری سمجھا گیا، اور اسی لیے آپ سب سے کہا گیا کہ اس سلسلے میں تم سے جو غلطی ہو گئی ہے تم پر کوئی گناہ نہیں، کیونکہ اس سے پہلے اس کے کوئی احکامات نازل نہیں ہوئے تھے منہ بولے بیٹے کے بارے میں۔ ولیکن ما تعمد قلوبکم، لیکن جو تم دل میں ارادہ کرتے ہو، وکان اللہ غفور الرحیم، تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنوں سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں، وازواجہ امہاتہم، اور ان کی بیویاں تمام مومنوں کی مائیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، آپ کے لیے کوئی بھی مومن اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے ہر وقت ہر گھڑی ہر لمحہ تیار ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات جو ہیں وہ تمام مومنوں کی مائیں ہیں، ماؤں کا درجہ رکھتی ہیں۔ وَأُولُو أَرْحَامَ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب میں مسلمانوں اور مہاجرین سے زیادہ خون کے جو رشتہ دار ہیں، حقیقی رشتہ دار ہیں، وہ ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں۔ إِلَّا أَن تَفْعَلُوا، اگر تم ان پر کوئی احسان کرنا چاہتے، إِلَىٰ أَوْلِيَائِكُمْ مَعْرُوفًا، اور اگر تم ان دوستوں کے ساتھ کوئی احسان کرنا چاہتے ہو، وَكَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ الْمَسْطُورِ، تو یہ کتاب میں حکم، یہ بات لکھ دی گئی ہے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِن نَّبِيٍّ مِّيثَاقَهُمْ، اور ہم نے پیغمبروں سے عہد لے لیا، وَمِنْكَ، تم سے، وَمِن نوح، اور نوح علیہ السلام سے، وَإِبْرَاہِيمَ، اور ابراہیم علیہ السلام سے، وَمُوسَىٰ، اور موسیٰ علیہ السلام سے، وَعِیسیٰ ابن مریم، اور مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام سے، وَأَخَذْنَا مِنْهُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا، اور ہم نے ان سے پکا عہد لے لیا، لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَن صِدْقِهِمْ، تاکہ سچ کہنے والوں سے ان کی سچائی کے بارے میں دریافت کر سکے، وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ نوٹ بک پہ اب میں نے آپ کو پڑھا دیا ہے، نوٹ بک پہ آپ نے یہ الفاظ معنی اتارنے ہیں تعارف کے بعد، اس کے بعد ہم اس کے مشقی سوالات کریں گے۔ ان دو سوالوں کے جواب میں آپ کو ڈکٹیٹ کروا دوں گی یا اس کی پکچر دے دوں گی، مفہوم آپ لوگ آیت کو پڑھنے کے بعد خود لکھیں گے، میں تھوڑا سا اس کو بھی ایکسپلین کر دوں گی، آپ نے اس مفہوم کو خود لکھنا ہے۔